أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم اسلامک چینل کے ناظرین آج کی اس ویڈیو میں آپ کو میں جو ہے ذوالحجہ کی 23 اور 24 تاریخ کا عمل یا وظیفہ بتانے جا رہی ہوں اگر آپ لوگ یہ کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی جو ہے وہ بدل جائے گی آپ کو تنگ دستیوں سے نجات مل جائے گی خوشحالیاں اور کامیابیوں کامرانیاں آپ کی قدم چومیں گی اللہ رب العزت کی ذات اس رحمتوں برکتوں والے مہینے میں جو کہ ذوالحجہ کا ہے اللہ تعالیٰ کے محترم مہینوں میں سے مہینہ ہے آپ لوگ جو ہے اس مہینے میں اگر اپنی ہر اٹکی ہوئی دعا کو ہر اٹکے ہوئے کام کو اللہ تعالیٰ سے قابل قبول کروانا چاہتے ہیں تو ان دنوں میں اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار سے اپنی زبان کو تر رکھیں آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے اس عمل کے لیے کچھ چند جو ہے اعمال و شرائط ہیں آپ لوگوں نے گناہوں سے بچنا ہے باوضو رہنا ہے اپنی نمازوں کی پابندی کرنی ہے اور اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار سے اپنی زبان کو تر رکھنا ہے اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہے میرے سب مسلمان بھائی بہنیں اور جو بھی تنگ دست ہیں ان سب کے لیے میں یہ کام کی اور بہت جو ہے ثابت آپ لوگ کو قدم رکھنے والا عمل اور یہ جو ویڈیو ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کامیابیوں سے ہمکنار کرے گی آپ لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے جو مانگنا ہے ان خاص دن میں مانگ لو اگر آپ تنگ دست ہیں بدحال ہیں بے اولاد ہیں بے روزگار ہیں جو بھی آپ اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی تنگ دستیوں کو بدحالیوں کو بے روزگاریوں کو کامیابیوں میں بدل دے گی آپ نے جو ہے اس ویڈیو کو بنا سکپ کیے دھیان سے دیکھنا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو ہے ہر عمل ہر دعا قابل قبول ہوگی آپ نے کامل یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے مانگنے والے طریقے سے مانگ لینا ہے تو انشاءاللہ آپ کی اگر دعا قبول نہ ہوئی تو آپ مجھے انسبسکرائب کر دینا میں جو ہے اس کو اجر ثواب کی نیت سے نالج کو مزید آگے پھیلاتی ہوں آپ تک شیئر کرتی ہوں اور بہت ہی خوش قسمت ہیں آپ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کو یہ موقع دیا ہے کہ آپ جو ہیں اس علم کو صدقہ جاریہ کی نیت سے پھیلائیں سب سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر کسی بھی ٹائم دن یا رات کے 23 اور 24 کو باوضو ہو کر اول آہر توز و تسمیہ شروع میں پڑھ کے اول درود شریف پڑھنا ہے درود ابراہیم پھر آپ کو یہ جو سکرین پر آئین نظر آ رہی ہے ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرفنا فی امرنا وسمت اقدمنا وانصرنا علی القوم الکافرین کہ اللہ کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما تو بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات سب سے بہتر جو ہے عمل یہی ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے اعمال کو جب آپ یہ آیت کریمہ پڑھیں گے تو ہم سے اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو آپ نے جو ہے صرف اور صرف 21 بار پڑھنا ہے 21 بار اول اور تین تین بار درود شریف پڑھ کے 21 بار یہ آیت پڑھ کے پھر آپ نے درود شریف پر اس کا تکمیل کر کے اس کو مکمل کر کے پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے قابل یقین کے ساتھ جو دعا مانگیں گے انشاءاللہ ضرور قبول ہوگی اس کو اجر ثواب کی نیت سے مزید میرے مسلمان بھائی بہنیں مائیں جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں آگے شیئر کریں اور ایسی اسلامک ویڈیوز احادیث وظائف اور ہر طرح کی جو ہے اسلامک انفارمیشنس کے لیے اس اسلامک چینل اقرا نواز پر وزٹ کرتے رہے گا اور اگر اس چینل پر نئے ہیں اس کو لائک اور سبسکرائب کر دیں بہت شکریہ جزاک اللہ خیرا کثیرا صدق اللہ العظیم